ظالم سے مراد کون ہے؟ ظالم سے یہاں مراد کافر، بد مذہب اور فاسق. آپ کو بھلے لوگ بولے کہ ملا کی دوڑ مسجد تک، بولے ٹھیک ہے ہم مسجد تک ہی ہیں، کیونکہ مسجد کا ایک دروازے سے ہم داخل ہوں گے نا، تو مسجد کے محراب کا دروازہ انشاءاللہ ہمارے لیے جنت میں کھلے گا. گمنام بندوں کے فضائل بڑے ہیں. گمنام بندے اگر اللہ پر قسم کھا لیں تو اللہ تعالیٰ ان کی باتیں پوری کر دیتا ہے. دیکھیے سلسلہ امیر اہل سنت کے مدنی پھول بروز بدھ مدینہ منورہ میں صبح 8:10 اور پاکستان میں صبح 10:10 مدنی چینل پر. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.